یہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کی ہے۔ ستارہ کیمیکل، دی لارجسٹ کاسٹک سوڈا پلانٹ ان پاکستان۔ میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کی ہے۔ ستارہ کیمیکل، دی لارجسٹ کاسٹک سوڈا پلانٹ ان پاکستان۔